والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الإمام أبو محمد حسن بن علي البربهاري رحمه الله تعالى: واعلم أن الناس لم يبتدعوا بدعة قط حتى تركوا من السنة مثلها، فاحذر المحرمات من الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، والضلالة وأهلها في النار. امام بربهاری رحمہ اللہ تعالی یہاں بدعت کی مذمت فرماتے ہیں، اور یہ مذمت کئی طریقوں سے ہے. اس مذمت کے کئی اسالیب ہیں، جس کا یہ تقاضا ہے کہ ہم بدعت سے کلی اجتناب کریں، اور ہمارا ہر عمل کتاب و سنت پر قائم ہو، اور رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا طریقہ مبارکہ ہمارے ہر عمل کی اساس بن جائے. بدعت ہر وہ نئی چیز ہے یا ہر وہ نیا عمل ہے جو اس دین میں داخل کر دیا جائے، اور جو کتاب و سنت سے ثابت نہ ہو. نبی علیہ السلام کا فرمان ہے: من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد، کہ جو شخص ہمارے اس دین میں کوئی نئی چیز یا طریقہ جاری کرے گا تو وہ مردود ہے، یعنی وہ چیز بھی مردود ہے اور وہ شخص بھی مردود ہے. اور ایک اور حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے: من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، کہ جو شخص کو ایسا عمل کرے جس پر ہمارا امر نہ ہو تو وہ عمل مردود ہے، اور وہ عمل کرنے والا بھی مردود ہے. گویا بدعت ہر وہ نیا عمل یا ہر وہ نئی بات ہے جس کو لوگ عبادت اور دین سمجھ کر اختیار کر لیں، حالانکہ وہ دین سے ثابت نہ ہو اور کتاب و سنت میں اس کا ذکر موجود نہ ہو، یہ بدعت ہے. بدعت ایک بہت ہی خوفناک عمل ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑی محنت اور قد و کاوش کے بعد یہ خالص دین ہمارے لیے چھوڑ گئے، اور یہ فرما گئے کہ ترکتکم علی البیضاء لیلہا ونہارہا سواء، کہ میں تمہیں ایک چمکدار دین پر چھوڑے جا رہا ہوں جس کی رات اور دن برابر ہیں. اور یہ چمکدار دین پر چھوڑ کر جانا یہ کوئی آسان کام نہیں تھا. بہت سے فتنے تھے جن کا آپ نے مقابلہ کیا، اور بہت سے ایسے اعمال تھے جن کا آپ کو سامنا کرنا پڑا، لیکن بالآخر اللہ تعالی نے آپ کو توفیق دی اور کامیابی دی کہ بالکل ایک روشن خالص مکمل
اور چمکدار راستہ ہمارے لیے چھوڑ کر اس دنیا سے تشریف لے گئے. اب ایک بدعتی شخص اس راستے کے ہوتے ہوئے کسی نئی چیز کو یا کسی نئے عمل کو اپناتا ہے تو یقیناً یہ اس دین سے ایک بڑی بغاوت ہے, بہت بڑی دیدہ دلیری ہے. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو محنت اور جو آپ کی جد و جہد ہے اس پر ایک طرح کا طعن وارد کرنا مقصود ہے. دین تو روشن اور واضح ہے اور اس کے ہوتے ہوئے کوئی نئی چیز کو نیا عمل جاری کرنا یقیناً پیغمبر علیہ السلام کی محنت کی ناقدری ہے. لہذا ایک بدعتی انسان بہت بڑا محروم اور بدبخت انسان ہے, چاہے وہ کسی ایک بدعت پر قائم ہو جس کا کتاب و سنت سے تعلق نہ ہو. امام ربحائی رحمہ اللہ تعالی یہاں بدعت کا ایک اور نقصان ذکر کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ وعلم, یہ بات جان لو, ان الناس لم يبتدعوا بدعة قط حتى تركوا من السنة مثلها, کہ جو لوگ یا جو قوم کسی بدعت کا ارتکاب کرتی ہے تو اللہ رب العزت اس قوم کو یہ سزا دیتا ہے کہ اس کے مقابل جو پیغمبر اسلام کی سنت ہوتی ہے وہ ان سے چھوٹ جاتی ہے. چنانچہ بدعت کے آنے سے سنت سے وہ محروم ہو جاتے ہیں اور یہ محرومی ان کی قائم رہتی ہے, جو ایک بہت بڑی سزا ہے. نبی علیہ السلام کی سنت تو موجب برکت اور باعث فضیلت ہے, اور اگر کسی شخص کے کردار سے سنت محو ہو جائے اور لوگ سنت کو فراموش کر بیٹھیں اور اس کی جگہ بدعت کو اپنا دین بنا لیں تو اللہ تعالیٰ کی ایسی مار ہے ان پر جس کی تلافی ممکن نہیں ہے. سنت کا متروک ہو جانا ایک شخص کے عمل سے بہت بڑی شقاوت اور محرومی اور بدبختی ہے, اور یہ بدعت کا لا محالہ نقصان ہے کہ بدعت کے ارتکاب سے اس کے مقابل سنت اٹھا لی جاتی ہے اور پھر لوگ اس بدعت کو دین سمجھ لیتے ہیں, بلکہ ان کے بعد جو آنے والی دنیا ہے وہ ان کے روش کو اپناتے ہوئے اسی بدعت کو دین سمجھ کر عمل کرتے رہتے ہیں. یوں ان کے عمل کا بوجھ بھی اس شخص پر پڑتا ہے جو اس بدعت کا موجد اور بانی ہے, اس کو تیار کرنے والا یا اپنانے والا ہے. تو یہ ایک بڑی محرومی ہے, جو شخص بدعت کا ارتکاب کرتا ہے اللہ رب العزت اس سے سنت کہ عمل کا نور چھین لیتا ہے اور وہ پوری زندگی اپنی بدعت کو اچھا سمجھتے ہوئے عمل کرتا رہتا ہے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ اب اللہ یقبل عمل صاحب بدعت, اور ایک اور حدیث میں ان اللہ حجب التوبۃ عن کل صاحب بدعۃ, کہ اللہ تعالی نے ہر بدعتی انسان سے توبہ کو چھپا دیا ہے, کیونکہ وہ اپنے عمل کو اچھا سمجھ کر کرتا ہے تو اس کو توبہ کی توفیق کہاں مل سکتی ہے. لہذا اس شخص سے توبہ چھپ جاتی ہے اور اپنے عمل کو اچھا قرار دے کر اس کو اپنائے رکھتا ہے, حالانکہ وہ گمراہی ہوتی ہے. اسی معنی میں اللہ رب العزت کا یہ فرمان ہے کہ قل هل نربیکم بالاخسرین اعمالا الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا, کیا پیغمبر کہہ دیجئے کہ لوگو ہم تمہیں بتائیں کہ قیامت کے دن سب سے زیادہ گھاٹا کس کا ہوگا. یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا کی زندگی میں عمل کرتے تھے اچھا سمجھ کر کہ ہم جو کر رہے ہیں ٹھیک کر رہے ہیں, حالانکہ ان کی ہر کوشش بالکل بیکار جا رہی تھی, فضول تھی اور کسی قسم کی پذیرائی کے مستحق نہ تھی. یہ ایک عجیب تضاد فکری ہے کہ ایک بدعت انسان اپنی بدعت کو اپناتا ہے اور اس کو اچھا سمجھتا ہے,
جبکہ کتاب و سنت کے نزدیک اس کی ہر کوشش ہر عمل بیکار محض ہوتی ہے. تو اسی لیے پیدا ہوتی ہے کہ اللہ رب العزت ایک شخص کو بدعت اپنانے کی بنا پر اس کے مقابلے کی سنت کا نور اس کے سینے سے محو کر دیتا ہے اور وہ پوری زندگی اپنی بدعت کو اچھا قرار دیتے ہوئے اسے اپنائے رکھتا ہے. اور یہ بات معلوم ہے کہ شیطان بدعات کو خوب سجا کر پیش کرتا ہے, اور ایک عام شخص جس کو دین کا اتنا شعور نہیں ہوتا وہ اس ملمہ سازی کو حق سمجھ لیتا ہے اور اس پر قائم ہو جاتا ہے. اب وہ اپنے اس عمل کو اچھا سمجھتا ہے اور حق قرار دیتا ہے تو اسے بھلا توبہ کی توفیق کیسے مل سکتی ہے, وہ تو اپنے عمل کو اچھا سمجھ رہا ہے. حالانکہ قرآن کہتا ہے کہ جو کچھ کر رہے تھے سب بیکار تھا, اور وہ سمجھ رہا ہے کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں ٹھیک کر رہے ہیں. یہ تضاد فکری در حقیقت اسی بدعت کا شاخسانہ ہے کہ جو بدعت کو اپنا لیتے ہیں شیطان اس عمل کو مدین کر کے پیش کرتا ہے اور پھر وہ مستقل اس کو اپنا لیتا ہے. لہذا یہ بات بڑی ہی قابل غور ہے کہ لوگ لم یتبعوا بدعۃ قط, جب بھی کسی بدعت کا ارتکاب کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کے مقابلے کی سنت کو اٹھا لیتا ہے اور اس کا علم ان سے محو کر دیتا ہے, بلکہ اس بدعت کی بنا پر اس شخص کو یا ان لوگوں کو اللہ رب العزت بہت بڑی گمراہی کے گڑھے میں ڈال دیتا ہے. ایک چھوٹی سی مثال مجھے یاد آ رہی ہے, یہاں ذکر کرنا بے محل نہ ہوگی. ایک علاقے میں ہم گئے رمضان کے مہینے میں, اس علاقے میں ایک نزاع ہوا تھا, ایک اختلاف ہوا تھا, جھگڑا ہوا تھا کچھ لوگوں کے مابین. اس علاقے کے کچھ لوگ رمضان میں سحری کی اذان دینا چاہ رہے تھے تاکہ اس سے لوگ بیدار ہوں, کسی نے نفل پڑھنے وہ پڑھ لیں اور کسی نے سحری تیار کرنی وہ تیار کر لیں, اور یہ پیغمبر علیہ السلام کی سنت ہے. لیکن وہاں کے اہل بدعت نے اس کی بہت مخالفت کی, بہت جھگڑے بھی ہوئے اور بہت زیادہ تکرار اور سب و شتم کی نوبت بھی آئی, اور بالآخر قانون اثر انداز ہوا اور حکومت نے اذان روک دی. ہم نے وہاں دیکھا کہ عین سحری کے وقت وہاں پر لوگ جگانے آتے ہیں, جن کے ہاتھوں میں ڈھول اور موسیقی کے آلات ہوتے ہیں وہ بجاتے پھرتے ہیں اور لوگوں کو بیدار کرتے ہیں, اس پر سب لوگ خوش ہیں. اب یہ سحری کی اذان پیغمبر علیہ السلام کی سنت ہے, اور لوگوں نے اس سنت کا استہزاء بھی کیا, اس کی مخالفت بھی کی اور اس کا انکار بھی کیا, اور بالآخر اس پر پابندی لگوانے میں کامیاب بھی ہو گئے. اللہ تعالی نے اس سنت کو وہاں سے اٹھا لیا اور اس کی جگہ کی بدعت کو وہاں قائم کر دیا, اس کو رواج دے دیا. اور اتنی خطرناک کہ موسیقی اس وقت وہ لوگ بجاتے ہیں اور اس کا شور بپا کرتے ہیں, یہ عین سحری کا وقت جو بڑا قیمتی وقت ہے, جب اللہ رب العزت آسمان اول پر نزول فرماتا ہے اور لوگوں کی دعائیں قبول فرماتا ہے. سحری کھانا ایک بابرکت عمل ہے, لیکن اللہ رب العزت نے اس سنت کی مخالفت کی بنا پر ان پر یہ ایک عجیب نحوست مسلط کر دی جو آج تک اس قوم میں قائم ہے, اور ان کو اس کا شعور نہیں ہو رہا اور اس کا فہم نہیں ہو رہا. یہ حقیقت ہے کہ جب لوگ کسی بدعت کا ارتکاب کریں گے تو اللہ رب العزت بطور سزا اس کے مقابلے کی سنت وہاں سے محو کر دے گا, اور وہ لوگ اسی بدعت میں ملوث رہیں گے. اور چونکہ شیطان بدعت کا راستہ خوب سجا کر پیش کرتا ہے تو پھر وہ اس کو اچھا سمجھیں گے, خوبصورت سمجھیں گے, اور کبھی ان کو توبہ کی توفیق نہیں ملے گی. امام البخاری یہ نصیحت فرماتے ہیں کہ فاحذر المحرمات من الامور, تو پھر تم ڈر جاؤ ان امور سے جو اللہ تعالی نے حرام کر دیے ہیں, حرام کردہ امور سے بچ جاؤ, کیونکہ ان کا ارتکاب در حقیقت اللہ کی ناراضگی
اور اس کے غضب کو مول لینے کے مترادف ہے. تو ہر نئی نئی چیزوں سے بچو جو کہ حرام ہے. فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ, ہر نئی چیز بدعت ہے. وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ, ہر بدعت گمراہی ہے. بَالضَّلَالَةُ وَأَهْلُهَا فِي النَّارِ, اور گمراہی اور گمراہی والے لوگ یہ سب جہنم میں جائیں گے. یہ جو ٹکڑا ہے امام البخاری کی اس آخری عبارت کا, در حقیقت یہ پیغمبر الاسلام کی ایک حدیث سے ماخوذ ہے. اس حدیث کے راوی جناب عرباد ابن ساریہ رضی اللہ عنہ ہیں, اور ایک نبی علیہ السلام کی قصہ نقل کرتے ہیں آپ کے خطبہ دینے کا, جس کو صحابہ سن کر رو پڑے. اور پھر صحابہ نے نبی علیہ السلام سے نصیحت کا مطالبہ کیا, بلکہ وصیت کا. اگر ہم یہ تصور کر لیں کہ آپ کا آخری وقت آ پہنچا ہے, تو آپ کا اپنی امت کے لیے آخری پیغام کیا ہوگا؟ اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چند وصیتیں فرمائیں. ان میں سے ایک وصیت یہ تھی کہ وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ, کہ نئی نئی چیزوں سے بچو, کیونکہ ہر نئی چیز بدعت ہے, اور ہر بدعت گمراہی ہے, اور ہر گمراہی کا انجام جہنم کی آگ ہے. تو یہ نبی علیہ السلام کی حدیث, اس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ بدعت کو چھوڑنا یہ اتنا ضروری ہے, گویا یہ پیغمبر علیہ السلام کی وصیت ہے. اور بھلا وصیت کیسے چھوڑی جا سکتی ہے؟ وصیت کو تو اپنانا چاہیے, وصیت کو تبدیل کرنا حرام ہے. اور یہ تو پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت ہے. تو ان تمام ادلہ سے بدعت کی برائی اور اس کی شناعت واضح ہوتی ہے. یہاں دو تین باتیں سامنے آئیں. ایک یہ کہ بدعت کے ارتکاب سے اس کے مقابلے کی سنت کا علم محو ہو جاتا ہے, اور اللہ کی طرف سے قوموں کو سزا ملتی ہے. دوسرا یہ کہ بدعت اور ہر نئی چیز گمراہی ہے, اور ہر گمراہی جہنم میں داخلے کا باعث بنے گی. تو یہ ایک اتنا بڑا عذاب ہے بدعت کا کہ ہر بدعت کو گمراہی کہا گیا ہے. اور یہاں کوئی تقسیم نہیں ہے, جیسا کہ بعض لوگ تقسیم کر لیتے ہیں بدعت حسن اور بدعت سیئہ, لیکن دین میں ایسی کوئی تقسیم نہیں ہے. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ کل بدعت ضلالہ, ہر بدعت گمراہی ہے بغیر کسی تقسیم کے. تو ہر بدعت گمراہی ہے, اور اس کا انجام بڑا بھیانک ہے. اس سے ہمیں بچنا چاہیے اور پرہیز کرنی چاہیے. اور اس کا تقاضا یہی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی وحی اور پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مضبوطی سے تھام لیں, اور یہی ایک راستہ ہے بدعت سے اجتناب کا. آگے امام البخاری نے بدعت کے حوالے سے ایک اور بات کی ہے. فرماتے ہیں کہ وحذر صغار المحدثات من الامور فان صغار البدع تعود حتى تصير كبارا وكذلك كل بدعه احدثت في هذه الامه كان اولها صغيرا يشبه الحق فاغتر بذلك من دخل فيها ثم لم يستطع الخروج منها فعظمت فصارت دينا يدان بها فخالف الصراط المستقيم فخرج من الاسلام. بہت ہی قابل غور یہ بات ہے. امام البخاری فرماتے ہیں کہ چھوٹی جو بدعات ہیں, چھوٹے نئے امور, ان سے ڈر جاؤ اور بچ جاؤ. واحذر, ڈرو اور بچو. صغار المحدثات من الامور, ان امور سے جو نئے ہیں اور چھوٹے چھوٹے ہیں, ہم ان کو زیادہ نوٹ نہیں کرتے اور زیادہ ان میں حرج محسوس نہیں کرتے کہ ان میں کیا حرج ہے, چھوٹے چھوٹے کام ہیں, ان کو اپنانے میں کیا حرج ہے. امام البخاری فرماتے ہیں کہ اس سے خاص طور پہ بچو. فَإِنَّ صِغَارَ الْبِدْعِ تَعُودُ حَتَّى تَصِيرَ كِبَارًا, اس لیے کہ چھوٹی چھوٹی بدعات جو ہیں وہ بالآخر بڑی بن جاتی ہیں. ایک انسان چھوٹا سمجھ کر ان کا ارتکاب کرتا ہے, اس میں کوئی حرج محسوس نہیں کرتا, اور وہ چھوٹی بدعت بالآخر انہیں بڑی بدعات کے جال میں پھنسا دیتی ہیں, اور پھر رفتہ رفتہ بڑی بدعات کے ارتکاب سے وہ لوگ ایک فرقے اور گروہ کی شکل دھار لیتے ہیں, اور اس فرقے پر مستقل اہل بدعت کی چھاپ لگ جاتی ہے, اور یہ بہت ہی خطرناک چیز ہے. لہذا کسی بدعت کو چھوٹا نہ سمجھو. چھوٹا سمجھو گے تو اس کی نحوست یہ ہوگی کہ آہستہ آہستہ تمہیں وہ چھوٹی بدعت بڑی بدعت کی طرف لے جائے گی,
اور بڑی بدعت کے ارتکاب سے وہ بربادی جو ہے وہ مچے گی اور قائم ہوگی جس کا ہم تصور نہیں کر سکتے. اس کی مثال قوم نوح کا شرک ہے جو ایک چھوٹے عمر سے شروع ہوا اور وہ تھا ان کے صالحین کی تصویریں, ان کے صالحین کے مجسمے. ان لوگوں نے فرد محبت میں ان پانچ نیک لوگوں کے مجسمے تیار کیے, اپنے گھروں میں رکھ لیے اور اس میں کوئی حرج محسوس نہیں کی کہ یہ نیک لوگ ہیں, ہم ان کو دیکھیں گے اور دیکھ کر ان کی نیکی یاد آئے گی اور ہم بھی وہ نیکی کریں گے. لیکن یہ مجسمہ اور یہ تصویر چونکہ شرعاً حرام ہے, ایک حرام امر سے ان کی اس بدعت کا آغاز ہوا. پھر آہستہ آہستہ جیسے جیسے تو گزرتا گیا لوگوں نے انہی صورتوں کو پوجا اور سجدے کیے. تو آغاز امر میں محض ایک فوٹو کا مسئلہ تھا, لیکن انجام امر میں لوگ ان کے پجاری بن گئے اور یوں نوح علیہ السلام سے پہلی بار شرک, ان کی قوم سے پہلی بار شرک صادر ہوا. اس سے قبل اس روئے عربی پر, خطہ عربی پر شرک نہیں تھا. تو آپ دیکھیے اس شرک کا آغاز ایک ایسا نقطہ ہے جس کو لوگ معمولی سمجھتے ہیں اور فوٹو میں تصویر میں حرج محسوس نہیں کرتے. چنانچہ یہی چیز آہستہ آہستہ بڑا فتنہ بن گئی. اس کی دوسری مثال فتنہ خوارج ہے. ایک وقت تھا کہ خوارج نے چھوٹے چھوٹے امور کا ارتکاب کیا, جیسا کہ سنن دارمی میں واقع آتا ہے. وہ ایک حلقے کی شکل میں ذکر کر رہے تھے اللہ تعالیٰ کا, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, اجتماعی ذکر کر رہے تھے ایک امیر کے تحت جو ان سے اجتماعی ذکر بلند آواز سے کروا رہا تھا. اور ان کے سامنے کینکریوں کے ڈھیر پڑے ہوئے تھے, ان کینکریوں پر وہ ان بدعات کو شمار کر رہے تھے, اپنے ذکر کو شمار کر رہے تھے. بظاہر ایک ذکر کا معاملہ ہے, مسجد میں بیٹھے ہیں اور اس میں کوئی حرج محسوس نہیں کر رہے, لیکن صحابی رسول جناب عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے ان کے اس عمل کو دیکھا اور اس کی شدید نکیر فرمائی اور فرمایا کہ لقد جئتم بدعت ظلما, تم نے اس دین پر ظلم کرتے ہوئے ایک بدعت کو جاری کیا ہے. اور ساتھ ساتھ فرمایا کہ یا قوم ما اسرع حلقتکم, اے قوم تم کتنی جلدی برباد ہو گئے. ابھی پیغمبر علیہ السلام کے جوتے موجود ہیں, آپ کا لباس موجود ہے, آپ کے برتن موجود ہیں, اور تم نے اس قدر جلدی گمراہی کو گلے سے لگا لی. انہوں نے اس کا جواب دیا کہ اے عبداللہ آپ کیوں انکار فرما رہے ہیں, اللہ کا ذکر ہی تو کر رہے ہیں, ہمارا ارادہ خیر کا ہے, نیکی کا ہے, کوئی شر کا ارادہ نہیں ہے. تو جناب عبداللہ نے فرمایا کہ کم من مرید للخیر لن یصیبہم, کتنے ہی لوگ ہیں جن کا ارادہ نیکی کا ہوتا ہے اور طلب نیک ہوتی ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ چونکہ وہ عمل غلط ہوتا ہے تو وہ خیر ان کو حاصل نہیں ہوتی, وہ خیر ان کو حاصل نہیں ہوتی, بلکہ وہ اسی چیز کو جو خیر سمجھ لیتے ہیں حالانکہ اس کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہوتا, تو وہ خیر ان کو قطعاً نصیب نہیں ہوتی. اب یہ خوارج کا نقطۂ آغاز ہے کہ وہ کس طرح انہوں نے ایک بدعت کو چھوٹا معاملہ سمجھا اور اس میں وہ ملبس رہے اور اللہ کے پیغمبر کے صحابی کی نصیحت کو قبول نہ کیا. اور جناب عبداللہ بن مسعود یہ کہہ کر وہاں سے لوٹ آئے کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو ایک کام کو اچھا سمجھ کے کرتے ہیں حالانکہ وہ اچھا نہیں ہوتا اور ان کو قطعاً اچھائی اور خیر نصیب نہیں ہوتی. یہ کہہ کر آ گئے. اس حدیث کا ایک راوی ابو سلمہ بن عبد الرحمن بن عوف فرماتے ہیں کہ ان لوگوں نے جناب عبداللہ کی نصیحت کو قبول نہیں کیا اور ایک وقت ہم نے دیکھا یہی لوگ خارجی بن چکے تھے اور خوارج کی صف میں کھڑے ہو کر نبی علیہ السلام کے صحابہ پر تیر برسا رہے تھے, تو مستقل ایک گمراہ فرقہ بن گئے. تو یہ ان کا نقطۂ آغاز تھا, صحابی کی نصیحت قبول نہ کی اور بدعت کو چھوٹا سمجھا اور کہا کہ اس میں حرج کیا ہے, لیکن یہی کام بہت بڑا ہو گیا اور آگے چل کر ایک فرقہ وجود میں آ گیا اور یہ صحابہ کی تکفیر کر بیٹھے. اور بھی ان سے بہت سے گمراہ نظریات منقول اور ثابت ہیں. تو آپ غور کیجئے, ایک عمل کا آغاز چھوٹا تھا لیکن آگے چل کر وہ فتنہ بن گیا اور ایک بڑے شرک اور کفر کا سبب بن گیا اور ایک بڑی گمراہی کا سبب بن گیا. لہذا امام بربہاری فرماتے ہیں کہ فحذر صغار المحدثات من الامور, یہ چھوٹے چھوٹے امور ہیں آپ ان کو چھوٹا سمجھیں, اس میں کیا حرج ہے,
ٹھیک ہے قرآن میں نہیں حدیث میں نہیں لیکن کیا حرج ہے اس میں، اچھائی تو کام ہے، اس سے بچو. فرمایا کہ یہ چھوٹی امور آہستہ آہستہ بڑھتے جاتے ہیں اور پھر ایک انسان چھوٹے عمل کرتے کرتے پھر بڑی بڑی بدعات کا ارتکاب کر لیتا ہے. امام البخاری آگے فرماتے ہیں کہ وَكَذَلِكَ كُلُّ بِدْعَةٍ مُحْدَثَةٍ فِي هَذِهِ الْأُمَّةِ كَانَ أَوَّلُهَا صَغِيرًا يُشْبِهُ الْحَقَّ. اس امت کی مثال آپ لے لیں، اس امت میں چھوٹے چھوٹے فتنے جو ہیں وہ کھڑے کیے گئے، قائم کیے گئے، ان کا آغاز چھوٹے سے تھا، یقیناً وہ چھوٹے تھے، یشبہ الحق، اور ان میں حق کی مشابہت پائی جاتی، کام بھی چھوٹے لگتے تھے اور بظاہر وہ حق کے مشابہ معلوم ہوتے تھے، لیکن چونکہ وہ کتاب و سنت سے ثابت نہیں ہوتے تھے تو فاغتر بذلک من دخل فیہا، جن لوگوں نے اس کو قبول کیا وہ دھوکہ کھا گئے. انہوں نے ایک تو یہ سوچا کہ یہ چھوٹے کام ہے، دوسرا یہ سوچا کہ یہ کام حق کے مشابہ ہے، جیسا کہ میں نے ابھی خوارج کی مثال دی کہ انہوں نے اجتماعی ذکر کو چھوٹا کام سمجھا اور ساتھ ساتھ یہ کہا کہ ذکر ہی تو ہے اللہ کا اور ذکر ثابت ہے، تو اس میں ذکر ہونے کی وجہ سے حق سے مشابہت جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے. حالانکہ اجتماعیت اور کینکنگوں پر شمار کرنا یہ پیغمبر علیہ السلام کی حدی اور آپ کے طریقے سے ثابت نہیں ہے، تو اس کا معاملہ بظاہر چھوٹا ہے اور حق کے مشابہ ہے، لیکن آگے چل کر کتنا نقصان ہوا کہ چھوٹے چھوٹے کام بڑے بنتے گئے اور بڑے ہوتے ہوتے بالآخر ایک گمراہ فرقہ وجود میں آ گیا، خوارج کا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، الخوارج ہم کلاب النار، کہ خوارج قیامت کے دن جہنم کے کتے ہوں. تو فرمایا کہ پھر لوگ کسی طریقے سے دھوکے کھاتے ہیں، فاغتر بذلک من دخل فیہا، اس میں داخل ہونے والے دھوکے کھا جاتے ہیں، ثم لم یستطع الخروج منہا، پھر اس سے نکلنے کی طاقت نہیں رکھ پاتے، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہے، ہماری طلب اچھی ہے اور یہ بظاہر حق کے مشابہ ہے اور یہ مشابہت ان کو نظر آتی ہے اور یہی چیز ان کے دھوکے کا باعث بنتی ہے، پھر وہ اس میں قائم رہتے ہیں. فعظمت فصارت دین یدان بها، آہستہ آہستہ وہ چھوٹی چیز بڑھتی جاتی ہے، بڑی ہوتی جاتی ہے، فصارت دین، بلکہ دین بن جاتی ہے، یدان بها، اور اس دین کی اطاعت کی جاتی ہے اور لوگ اس دین میں داخل ہو کر اس پر عمل شروع کر دیتے ہیں. فخالف الصراط المستقیم، اس طرح یہ روش ان کی صراط مستقیم کے خلاف ہوتی ہے، فخرج من الاسلام، اور یہ لوگ صراط مستقیم کے خلاف جا کر اسلام سے خارج جاتے ہیں. تو خلاصہ کلام یہ ہے یہاں پر کہ بدعت کی یہاں تین چار طریقے سے مذمت کی گئی. ایک تو یہ کہ بدعت، ہر نئی چیز بدعت ہے، ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی جہنم میں داخلے کا سبب بنے گی. دوسری مذمت یہ ہے کہ بدعت کے ارتکاب سے جو مقابلے کی سنت ہے وہ اٹھا لی جاتی ہے، پھر قوم پوری زندگی ایک علم نافع سے محروم ہو جاتے ہیں اور اللہ کی طرف سے بڑی بھیانک سزا ہے، کیونکہ بدعتی دین کا باغی ہے اور وہ نئے نئے طریقے ایجاد کر کے اس دین سے بغاوت کی روش اپنا رہا ہے، لہذا وہ جو ہے اس کے مقابلے کی سنت ختم ہو جاتی ہے اور وہ اس علم نافع سے ہمیشہ کے لیے محروم ہو جاتا ہے، اپنی بدعت کو اچھا سمجھتا ہے اور اس کو کبھی توبہ کی توفیق نہیں ملتی. اور پھر چوتھی بات یہ ہے کہ بدعت خواہ کتنی ہی چھوٹی ہو، وہ عمل کتنا ہی چھوٹا ہو، اگر وہ کتاب و سنت سے ثابت نہیں ہے تو اسے بچنے کی کوشش کرو، کیونکہ یہ چھوٹی بدعات وجہ سے اللہ کی بار یہ بڑھتی ہے کہ اللہ رب العزت پھر اس شخص کو بڑی بڑی بدعات میں پھنسا دیتا ہے اور شیطان پوری طرح اس پر حاوی ہو جاتا ہے اور پھر وہ ملمہ سازی سے اس عمل کو پیش کرتا ہے اور وہ شخص اسی کو دین قرار دے کر اس میں ملبت رہتا ہے اور اس سے نکلنے کی کوشش نہیں کرتا، اور یہ سارا منحج صراط مستقیم کے خلاف ہے. آہستہ آہستہ اسی طرح پارٹیاں بنتی ہیں، فرقے بنتے ہیں، آغاز ایک چھوٹے امر سے تھا اور آغاز ایک ایسے ظاہری امر سے تھا جس کا ظاہر حق کے مطابق معلوم ہوتا تھا. تو پھر اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم سب کا رابطہ علماء ربانیین سے ہو، علماء راسخین سے ہو، تاکہ وہ اس مرض کی تشخیص کرتے رہیں اور جو گمراہیاں لوگ پھیلاتے ہیں اس کی تنقیح کرتے رہیں اور پھر حق پیش کرتے رہیں، تاکہ امت کو حق نصیب ہو اور حق پر وہ قائم ہو اور بدعت سے وہ بچ سکیں. بدعت یقیناً ایک مہلک ہے اور لوگ اس کو اپنا رہے ہیں اور شد و مد سے اپناتے ہیں اور بڑے بلند و بالا دعوے کرتے ہیں، ان کو اچھا سمجھتے ہیں، اچھا سمجھ کر ان کو اپناتے ہیں اور پھر ان کو کبھی توبہ کی توفیق نہیں ملتی اور وہ اسی گمراہی پر ہمیشہ کے لیے قائم رہتے ہیں. تو اللہ رب العزت ہمیں اس راستے سے بچائے اور ہمیں یہ توفیق دے کہ اس کے پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو منہج سلیم اللہ کی وحی کا راستہ اسی سے چمٹے رہیں اور ہمارا ہر عمل
پیغمبر اسلام کی سنت کے مطابق ہو اور کتاب و سنت کے موافق ہو، خلاف نہ ہو. اللہ تعالیٰ اسی پر ہم کو قائم اور دائم رکھے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر شیخ، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، ماشاءاللہ سبحان اللہ. شیخ صاحب، سوال یہ ہے کہ کچھ لوگ جو بدعتی ذہن کے ہیں، وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ بدعت کا آغاز جو ہے حضرت عمر بن خطاب نے کیا، اور جیسے کہ وہ حدیث پیش کرتے ہیں کہ جو انہوں نے جو لوگ تراویح پڑھا کرتے تھے سب کو انہوں نے جو ہے جمع کیا اور کہا کہ یہ بدعت حسنہ ہے، یہ اچھی بدعت ہے. تو اس کے بارے میں شیخ صاحب تھوڑا سے ڈیٹیل میں بتائیں انشاءاللہ کہ ان کا کیا مقصد تھا اور ان کا جو یہ اثر ہے وہ اس کے بارے میں انشاءاللہ بتائیں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وبعد. ان سے یہ سوال کیا جائے جو کہتے ہیں کہ امیر عمر رضی اللہ عنہ نے بدعت کا آغاز کیا، نعوذ باللہ، کہ یہ تراویح کی نماز کی جماعت کیا نبی علیہ السلام سے ثابت نہیں ہے؟ کیا پیغمبر علیہ السلام نے صحابہ کرام کو 3 دن تراویح کی جماعت نہیں کرائی؟ کیا وہ ایک جماعت نہیں تھی؟ کیا لوگ وہاں متفرق تھے؟ ہرگز نہیں. تو ایک جماعت تراویح کی نبی علیہ السلام سے ثابت ہے. جو چیز ثابت ہے اس کو نیا کیسے کہا جا سکتا ہے؟ ہاں، یہ سوال آپ کریں گے کہ وہ تو صرف 3 دن ہوا تھا، تو 3 دن کرائیں، چوتھا دن پھر بدعت ہوگا؟ نہیں. چوتھے دن صحابہ کرم جمع ہو گئے اور پیغمبر علیہ السلام کا انتظار کرنے لگے. مسجد بھری ہوئی تھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگلے دن ارشاد فرمایا کہ میں نے تمہارے شوق و ذوق کو دیکھ لیا تھا اور میں جان بوجھ کے باہر نہیں آیا، کیونکہ تمہارے اس شوق و ذوق کی بنا پر مجھے یہ خدشہ تھا کہ اللہ رب العزت اس نماز کو، اس قیام کو تم پر فرض نہ کرتے، اس لیے میں باہر نہ آیا. تو چوتھے دن آپ کے نہ آنے کی علت حدیث نے بیان کر دی کہ پیغمبر علیہ السلام فرضیت کے خدشے سے آپ نہ آئے باہر، اور آپ نے یہ سوچا کہ اگر فرض ہو گئی یہ تراویح کی نماز تو امت میں بڑی دشوار گزرے گی اور شاک گزرے گی، اس لیے آپ باہر نہ آئے. تو اب نبی علیہ السلام کے دور تک وہی اتری، آپ کے انتقال کے بعد وہی بند ہو چکی ہے، لہذا اب اگر ہم مستقل پڑھیں تو کوئی وہی نہیں آئے گی جو اس تراویح کو فرض کرے. آپ کے انتقال سے وہی کا دروازہ بند ہو چکا ہے. آپ خاتم النبیین ہیں اور اللہ رب العزت نے آپ پر وہی بند کر دی ہے آپ کے انتقال سے، تو اب کوئی نئی چیز نہیں آ سکتی. یہاں تک نبی علیہ السلام نے 3 دن جماعت کرا کے جو ہے اس کی سنیت کو واضح کیا ہے، اور چوتھے دن نہ کروانا اس لیے تھا کہ اللہ تعالیٰ اس کو فرض نہ کر دے، فرض ہوگی تو مشکل ہو جائے گی. لہٰذا اس کو بدعت کہنا اور محدث کہنا، نئی چیز کہنا، یہ غلط اور جہالت ہے. امیر عمر نے کوئی نیا کام نہیں کیا بلکہ وہی کام کیا جس کا اصل پیغمبر علیہ السلام سے ثابت تھا. یہ اشکال علمی طور پہ غلط ہے، اس لیے اس کو ہم مسترد کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ میری آواز آ رہی ہوگی. شیخ، اللہ آپ کو جزائے خیر دے اور آپ کے علم عمل میں اضافہ کرے. میرا سوال یہ ہے کہ میں نے آپ کا ایک درس سنا تھا، یہ بدعت کے رد میں اور سنت کی اہمیت میں. اس میں آپ نے ایک حدیث پیش کی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ سب سے پہلا نیکی کرنے والا میں خود ہوں، تو اس کا اگر آپ کو حوالہ یاد ہو تو وہ جزاک اللہ خیر دے دیں. اور دوسرا میں نے جماعت المسلمین کے بارے میں پوچھنا تھا کہ کیا ان میں خوارج کے اثرات پائے جاتے ہیں، اور جو مسعود بیاسی تھا کیا وہ اہل حدیث تھا پہلے، اور اس نے جو تکفیر کی ہے علماء کے بارے میں اس کی کس حکم ہے؟ جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم.
آپ نے پہلی بات پوچھی ہے وہ حدیث نہیں بلکہ قرآن کی آیت ہے، انا عبد العابدین، انا عبد العابدین، کہ میں پہلا عبادت کرنے والا ہوں، یعنی جو بھی نیکی جو بھی عبادت اللہ تعالیٰ نازل فرمائے گا وہ پہلا میں کرنے والا ہوں، یہ حدیث نہیں بلکہ قرآن کی آیت ہے. اور جہاں تک آپ کا سوال ہے جماعت المسلمین کے بارے میں، تو واقعتاً اس میں تشبہ ہے خوارج کے ساتھ. جو خوارج کی بدعات تھیں ان میں سر فہرست تکفیر اور تنفیر کی بدعات تھی، انہوں نے صحابہ کی تکفیر کی، اس طرح جماعت المسلمین والے بھی صحابہ کی نہیں بلکہ علماء کی تکفیر کرتے ہیں، اور اپنے علاوہ تقریباً وہ کوشش کرتے ہیں سب کو کافر کہنے کی، تکفیر معین بھی کرتے ہیں تکفیر مطلق بھی کرتے ہیں. تو یہ تشبہ ہے خوارج کے ساتھ، اور یہ تنفیر بھی ہے، یعنی ایک نیک انسان سے لوگوں کو متنفر کرنا. ایک شخص داعی اللہ ہے اور لوگ اس کی جو دعوت ہے اس سے متاثر ہوتے ہیں، لیکن آپ محض اس کے عیوب بیان کریں تاکہ لوگ اس سے متنفر ہوں اور یوں دعوت کو نقصان ہو، یہ تکفیر اور تنفیر کا معاملہ اس جماعت کے اندر موجود ہے. پھر جو یہ لوگ دعویٰ کرتے ہیں کتاب و سنت کی پیروی کا، در حقیقت وہ باطل ہے. ان کی پیروی دراصل اپنے امیر ہی کی پیروی ہے اور پوری طرح اس کے مقلد ہیں، جس کے کئی شواہد پیش کیے جا سکتے ہیں. باقی آپ کا یہ کہنا کہ یہ شخص پہلے اہل حدیث تھا اور بعد میں یہ تبدیل ہوا، تو اس کا آغاز یہی تھا، آغاز اس کا اچھا تھا اور کتاب و سنت کی باتیں یہ کرتا تھا، لیکن آہستہ آہستہ اللہ رب العزت جس کو چاہے حق پر قائم رکھے اور جس کو چاہے اس کے دل کو پھیر دے، اللہ نے اس شخص کے دل کو پھیر دیا اور نتیجہ تھا یہ سب چیزیں حاصل ہوئیں، تکفیر اور تنفیر کے مناہج آ گئے اور جہل کی بنا پر بہت سی ایسی چیزیں آ گئیں جو کتاب و سنت کے منہج کے خلاف تھیں. اللہ تعالی ہم کو عافیت دے اور قرآن و حدیث پر قائم و دائم رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری آواز آ رہی ہے؟ اوکے الحمدللہ. شیخ مسئلہ یہ تھا کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح فرمایا کہ 10 سال کے بعد اگر بچہ نماز نہ پڑھے تو اس کو مارو، پھر دوسری شواہد اس طرح کی ملتی کہ بلوغت تک پھر بھی بچے پہ نماز فرض نہیں ہوتی ہے، تو مجھے یہ پوچھنا تھا کہ کیا کوئی اس میں کوئی رخصت مل سکتی ہے کہ 10 سال سے بلوغت تک بچہ اگر بیچ میں کوئی نماز چھوڑ دے. مسئلہ ایسا تھا کہ یہاں پہ سمر میں 10:15 مغرب ہوتی ہے، رات کے 10:15 بجے، اور 11:30-12 بجے عشاء ہوتی ہے، اور 1:30 بجے پھر فجر ہو جاتی ہے. اب مسئلہ یہ بنتا ہے کہ بچے جب 9 بجے اسکول جانے کی عادت ہے اور صبح اٹھنا ہوتا ہے، اور ہم اسکول کی لمبی چھٹی سے نہیں کرا سکتے کہ پھر گورنمنٹ پیچھے پڑ جاتی ہے کہ مطلب کہ وہ گورنمنٹ آ کے بچہ تک لے سکتی ہے، تو کیا کچھ رخصت مل سکتی ہے ان 2-3 سالوں میں کہ بچہ بیچ میں اگر کچھ نمازیں چھوڑ دے، جو سمر میں خاص طور پہ فجر اتنی اور عشاء اتنی لیٹ ہو جاتی ہے، فجر اتنی قریب ہو جاتی ہے. تو بارک اللہ فیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام جی. یہ اصل جو عمر ہے تکلیف یا مکلف ہونے کی، وہ بلوغت کی عمر ہے، لیکن چونکہ پیغمبر علیہ السلام کا فرمان ہے کہ 10 سال کی عمر میں بچہ اگر نماز نہ پڑھے تو اس کو پیٹو یا اس کی سرزنش کرو، تو اس فرمان کی بھی اہمیت ہے. گو فرضیت کی عمر بلوغت کی عمر ہے، لیکن 10 سال کے بعد نماز پڑھنی چاہیے. جو عذر آپ نے پیش کیا بچوں کے حوالے سے، اس کا ایک حل یہ نکالا جا سکتا ہے کہ بچے جب فارغ ہو جائیں اسکول سے یا اپنی نیند سے تو ان کو قضا پڑھوا لی جائے، لیکن بالکل چھوڑی نہ جائے. ہم بچوں کو علم دیا جائے کہ ادا نماز کیا اور قضا نماز کیا ہے اور نماز کے اوقات کیا ہیں، اور چونکہ ایک مجبوری ان کے پیش نظر ہے اور بچے اور ان کی نیند کا معاملہ بھی ایک امر ملحوظ ہے، تو اس کا یہ حل ہے. یعنی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کو چھوڑا نہیں جا سکتا. آپ کا یہ فرمان کہ 10 سال کے ہو جائیں تو نماز نہ پڑھنے پر ان کی پٹائی کرو، یہ تو ہونا چاہیے، اس سے ایک فرضیت ظاہر ہوتی ہے. گو اصل جو عمر ہے وہ بلوغت ہی کی ہے، لیکن اس دوران بھی یعنی 10 سال کے بعد اس سے نماز پڑھوانی چاہیے. لیکن اگر کوئی اشکال ہو اس قسم کا، تو وقت گزرنے کے بعد جب موقع ملتا ہے، جب فارغ ہوتے ہیں اسکول سے لوٹتے ہیں، تو قضاء کی نیت سے ان سے پڑھوا لی جائے، تاکہ جو پیغمبر علیہ السلام کا فرمان ہے وہ فرمان قائم رہے اور اس فرمان پر عمل ہوتا رہے. کیونکہ نبی علیہ السلام کا یہ فرمان کہ 10 سال کی عمر میں
بچے کو نماز نہ پڑھنے پر مارو اس کی ایک حقیقت اور اہمیت ہے، اس کو ہم اس طرح چھوڑ نہیں سکتے، تو یہ ایک حل اس کا نکالا جا سکتا ہے. بہرکیف بچے ہیں اور فرضیت کا وہ مقام نہیں جو بڑوں کے لیے ہے، لیکن پھر بھی نبی علیہ السلام کی حدیث کے پیش نظر نماز کی تلقین کی جائے، اور نماز اگر رہ جائے تو اس کی قضا کروا لی جائے تاکہ پیغمبر علیہ السلام کی ان تمام حدیثوں پر عمل ہو سکے. اللہ کو آگے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ صاحب اگر آپ کی اجازت ہو تو ایک ضروری سوال تھا، موضوع کے متعلق ہی تھا، تو یقیناً مجھے اس چیز کا احساس ہے کہ آپ نے جانا بھی ہے، تو اگر مناسب سمجھیں تو اس کا سوال جواب دے دیں. شیخ صاحب، صحیح مسلم کے اندر ایک حدیث آتی ہے کہ جو آدمی ایک نیا کام کو ایجاد کرے اور اس کے بعد لوگ اس کو جاری رکھیں اپنا لیں تو اس کو اس کا اجر ملتا رہے گا، تو یقیناً اہل بدعت اس حدیث سے یہ مفہوم نکالتے ہیں کہ بدعت جائز ہے، یعنی بدعت حسنہ، کیونکہ اس آدمی نے نئے کام کو ایجاد کیے. تو اس حدیث کا اگر آپ مزید تھوڑی تشریح کر سکیں تو انشاءاللہ وضاحت ہو جائے گی. بارک اللہ فیکم. من سن سنت حسنہ، اس کا معنی یہ کہ جو اچھی سنت کی طرح ڈال دے اور لوگ اس کو دیکھ کر عمل کرنا شروع کر دیں تو اس کو اس کا اجر ملتا رہے گا. اس میں نئے عمل کا ذکر نہیں ہے. دیکھیں، نئے عمل کو بدعت کہا گیا ہے اور اس کی مذمت اور شناخت بے شمار دلائل سے ہوتی ہے. اس لیے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ عام احادیث جو نئے عمل کو بدعت کو جو ہے وہ مذمت کے قابل شمار کرتی ہیں اور یہ حدیث بدعت کو جائز قرار دے رہی ہے، ہرگز نہیں. بلکہ اس کا معاملہ اس طرح ہے کہ ایک ایسا عمل جو نبی علیہ السلام سے ثابت ہے یا قرآن سے ثابت ہے، حدیث سے ثابت ہے، اور اگر وہ متروک ہو چکا ہے اور ایک شخص نے وہ عمل کیا اور اس کی دیکھا دیکھی لوگوں نے عمل شروع کر دیا تو اس کا اجر اس کو ملتا رہے گا. اس لیے حدیث میں احداث کے الفاظ نہیں ہیں، احدثہ کے الفاظ نہیں، بلکہ سنہ سنتن کے الفاظ ہیں، اور سنت وہ طریقہ کہلاتا ہے جو ثابت ہو، نئے طریقے کو نہیں کہتے. لہذا اس حدیث کی نص کو دیکھتے ہوئے یہ بات سامنے آتی ہے کہ بدعت کی یہاں کوئی ذکر نہیں ہو رہا، بلکہ یہاں پر ایک ایسے عمل کا ذکر ہو رہا ہے جو اصلا دین سے ثابت ہے لیکن بالفرض اس پر عمل نہیں ہو رہا، یا لوگوں کی توجہ اس طرف نہیں ہے اور ایک شخص نے عمل کر کے لوگوں کو متوجہ کیا اور لوگ اس پر آ گئے، اس کو اپنا لیا، تو اس کو اس کا اجر ملتا رہے گا. تو اس سے مراد کو نیا طریقہ یا نیا دین یا نیا عمل نہیں، بلکہ عمل وہی ہے جو دین سے ثابت ہے، لیکن چونکہ لوگ اس پر توجہ نہیں دے پا رہے تھے تو اس شخص نے عمل کر کے ان کی توجہ اس طرف مبذول کروا لی، اب لوگوں نے عمل کرنا شروع کر دیا تو اس کو اس کا اجر اس کا ملتا رہے گا اور اس کا صلہ اس کو اس کا ملتا رہے گا. ورنہ عام احادیث جو ہیں بدعت کی مذمت میں موجود اور کافی ہیں اور شافی ہیں، یہاں قطعاً بدعت کا ذکر نہیں ہے بلکہ ایک ایسے مسئلے کا ذکر ہے جو کتاب و سنت میں موجود ہو لیکن لوگوں کی توجہ اس طرف نہ ہو اور آپ نے اس کو اپنا کر لوگوں کی توجہ مبذول کروا کر اس پر عمل شروع کروا دیا تو اس کا اجر و ثواب آپ کو ملتا رہے گا انشاءاللہ. اس کے الفاظ من سن سنتا حسنۃ کان لہ اجرہا و اجر من عمل بہ الی یوم القیامۃ، کہ جو شخص کو اچھا طریقہ جاری کرے تو اس کو اس کا اجر ملے گا اور جو اس پر عمل کریں گے ان کا بھی اس کو اجر ملے گا. لیکن اچھا، یعنی طریقہ حسنہ کیا ہے؟ طریقہ حسنہ وہ طریقہ ہوتا ہے جو دین سے ثابت ہو، یعنی اللہ کا فرمان، اللہ کے رسول کا فرمان، یہ حسن، اور دین میں اسی کو حسن کہا جاتا ہے. قرآن پاک میں ہے نا، الذین یستمعون القول یتبعون احسنہ، اور پیغمبر علیہ السلام فرمایا کرتے تھے کہ ان احسن الحدیث کتاب اللہ، کہ احسن حدیث اللہ کی کتاب ہے، وہ احسن الحدی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور احسن طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. تو یہاں پر دو طریقوں کا ذکر ہے، ایک طریقہ حسنہ اور ایک طریقہ سیئہ. طریقہ حسنہ کا معنی اچھا طریقہ، اور طریقہ سیئہ کا معنی برا طریقہ. اچھے طریقے کی تعریف یہ ہے وہ طریقہ جو پیغمبر علیہ السلام کے دین سے ثابت ہو، اور برے طریقے کی تعریف یہ ہے کہ جو پیغمبر علیہ السلام کے دین سے ثابت نہ ہو. تو یہاں پر اچھے طریقے کا ذکر ہے کہ جو وہ کرے گا اس کو اس کا اجر ملے گا، اور اس پر جو لوگ اس کو دیکھ کر کریں گے
ان کا اجر اس کو ملے گا. تو یہ اچھا طریقہ پیغمبر اسلام کی سنت ہے اور دین ہے, دین سے ہٹ کر نہیں ہے. ورنہ آپ دیکھیں کتنے واقعات ملتے ہیں کہ دین سے ہٹ کر لوگوں نے نیا عمل اپنانے کی کوشش کی تو پیغمبر اسلام نے کتنی اس کی تردید کی. وہ تین افراد کا واقعہ جن میں سے ایک نے کہا تھا کہ میں رات بھر قیام کروں گا, ایک نے کہا کہ میں روزے رکھوں گا, ایک نے کہا اپنی بیویوں کو چھوڑ کر مسجد سنبھال لوں گا, تو پیغمبر اسلام نے ان کی تردید فرمائی اور فرمایا کہ اگر ایسا تم کرو گے تو میرے دین سے تم خارج ہو. تو راستہ بالکل واضح ہے, اچھا طریقہ صرف وہ طریقہ ہے جو پیغمبر اسلام سے ثابت ہو, جو طریقہ آپ سے ثابت نہ ہو وہ اچھا ہو ہی نہیں سکتا.